السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ سبھی دوست و احباب بخیر و عافیت ہوں گے۔ اللہ رب العزت آپ لوگوں کو اسی طرح خوشحال رکھے، آمین۔ صبح صبح ایک بہت ہی افسوسناک خبر موصول ہو رہی ہے کہ علماء دیوبند کا ایک بہت بڑا چراغ آج بجھ گیا ہے۔ جانشین امام اہل سنت و مناظر اسلام حضرت مولانا عبدالعلیم صاحب فاروقی، رکن شورا دار علوم دیوبند و دار علوم ندوۃ العلماء لکھنؤ، کچھ روز علالت کے بعد نماز فجر سے قبل آج اس دار فانی سے دار بقا کی جانب کوچ فرما گئے ہیں۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت کا انتقال پوری ملت اسلامیہ کے لیے ناقابل تلافی خسارہ ہے۔ دعا کیجیے اللہ تعالی حضرت کی کامل مغفرت فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام کریم نصیب فرمائے، لواحقین پسماندگان اور متوسلین کو صبر جمیل عطا فرمائے اور حضرت کا نعم البدل عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو آپ لوگ کمنٹ باکس میں جا کر کے حضرت کے لیے ایک دعائیہ کلمہ، ایک دعائیہ جملہ ضرور لکھیے۔ تب تک آپ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔